مولانا رحیم الدین انصاری صاحب کا کل رات میں انتقال ہوا ہے، میں آج آیا ہوں گھر پر غصہ دینے کے لیے۔ ان کی اور ان کے افراد خاندان کی، خاص طور سے عاقل صاحب کی بہت بڑی خدمت رہی، جو ان کے ساتھ عاقل صاحب کے ساتھ مل کر مولانا رحیم الدین انصاری صاحب نے بہت قوم کی خدمت کی، دینی مدد سے قائم کیے۔ آج بہت ان کے انتقال پر دکھ کا اظہار کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ جن کو فردوس میں جگہ عطا کرے۔ ¿Dónde está la mano?